You're watching K News HD. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل. خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے. ساہیوال اڈا 99-6R میں مسجد الرحیم میں جمعے کے دوران مصر کے قاری محمد علی ابو المتاطی نے بہت خوبصورت لہجے میں تلاوت کر کے لوگوں کے دلوں کو اللہ کے نور سے منور کیا. مزید اس حوالے سے آگاہی کریں گے ہمارے نمائندے شان احمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما سلطان